अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और आपका दिन भी अच्छा गुजर रहा होगा। क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल पे मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ नावल तेरे शहर सितमगर में। लेकिन इसकी एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे चैनल पे आने वाले तमाम नॉवेल्स की वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मिल सकें। तो चलें मैं मज़ीद इंतज़ार नहीं करती और शुरू करती हूँ तेरे शहर सितमगर में एपिसोड 10। ये क्या बोल कर गया है शानी, तू जानता है क्या इसे? उसने उलझन को अल्फाज दिए तो वो भी उसे देखने लगा। इधर आओ। काशान ने उसका हाथ पकड़ा और उसे दीवार के साथ लाकर बिठाते हुए ख़ुद भी उसके सामने बैठ गया। उसने दोनों हाथों से बीनी का दायां हाथ पकड़ा और गोया हुआ। अब जो कुछ भी मैं तुझे बताने लगा हूँ उसे बस खामोशी से सुनना प्लीज़। वो भारी अंदाज में संजीदगी से गोया हुआ तो बेनी भी ना समझी के आलम में हैरान परेशान सी मुंतज़िर थी कि न जाने अब वो क्या बताने वाला है। माजी 8 जनवरी 2022। टैक्सी लेकर काशान का रुख सबसे पहले कराची कैंट स्टेशन की जानिब होता था, क्योंकि जहाँ मुसाफिरों की आमदोरफ्त हो वहाँ से सवारी मिलना आसान होता है। हज़र मामूली स्टेशन के बाहर रिक्शे के टैक्सियों का एक हजूम इकट्ठा था, जहाँ ड्राइवर्स बढ़ चढ़कर पैसेंजर्स को अपनी अपनी टैक्सी की जानिब बुला रहे थे। मगर उन सबके बरक्स काशान एक साइड पर गाड़ी रोकने के बाद अब ड्राइविंग सीट पर किसी पैसेंजर के इंतज़ार में बैठा अपने कोर्स की किताब पढ़ने लगा, जो वो अक्सर अपने साथ ही रखता था और ऐसे फारिग औकात में थोड़ी देर पढ़ लिया करता था। अचानक पिछली नशिश का दरवाज़ा खुला और कोई अंदर आकर बैठ गया। उसने चौंक कर गर्दन मोड़ी। चलो, बैठने वाली लड़की ने बेनियाजी से हुक्म दिया। कहाँ चलूँ? वो हैरान हुआ। किसी भी होटल ले चलो। उसने उसी तरह हुक्म जारी किया तो अपने ताज्जुब पर काबू पाते हुए किताब बंद करके डैशबोर्ड पर रखने के बाद उसने गाड़ी आगे बढ़ा दी। कौन सा होटल जाना है आपको? उसने बैक व्यू मिरर में देखते हुए पूछा। पता नहीं, यहाँ जो भी सबसे अच्छा होटल है वहाँ ले चलो। हस्बे साहबा का जवाब आया तो वो उस अजीब सी लड़की को देख कर रह गया। वो एक 24-25 साल किसी अच्छे हाई क्लास घराने की प्यारी सी लड़की थी, जिसने सफ़ेद फ्लैपर के साथ लॉन्ग गुलाबी कुर्ती पहनकर गले में स्टाइलिश सा स्कार्फ मफलर की तरह लिया हुआ था। कंधे से ज़रा नीचे जाते कत्थई डाए हुए खुले बाल हवा से बेतरतीब हो रहे थे, जिन्हें वो खिड़की से बाहर देखते हुए बार बार हाथ से पीछे कर रही थी, जिसकी कलाई में कीमती डायमंड ब्रेसलेट था। उसने कोई बहुत ही महंगा इम्पोर्टेड परफ्यूम लगाया हुआ था, जिसकी खुशबू से चंद लम्हों में पूरी गाड़ी मुअत्तर हो गई थी, जबकि सामान के नाम पर उसके पास महज एक छोटा सा सफरी बैग ही था। सुनो, लड़की ने अचानक पुकारा। जी? उसने बैग व्यू मिरर में देखा। इस शहर में कोई टूरिस्ट गाइड मिल सकता है क्या? उसने भी शीशे में देखते हुए सवाल किया। टूरिस्ट गाइड वहाँ मिलते हैं जहाँ पे लोग टूर पर घूमने फिरने छुट्टियाँ मनाने आते हैं, जबकि कराची लोग घूमने फिरने नहीं बल्कि कमाने आते हैं, और जब यहाँ से कमा लेते हैं तो इस शहर का कर्ज उतारे बिना वापस लौट जाते हैं। उसने फीकेपन से हंसते हुए जवाब दिया। तुम भी यहाँ कमाने आए हो? उसने अंदाज़ा लगाया। नहीं, यहाँ बाहर से इतने कमाने वाले आ जाते हैं कि उनके बीच हम मकामी लोगों को मौका ही कम मिलता है। उसके अंदाज में ना चाहते हुए भी तलखी घुल गई। क्या मतलब? वो समझी नहीं। वही कोटा सिस्टम की सितम ज़रीफ़ी। उसने गहरी सांस ली। फिर लड़की ने मज़ीद सवाल नहीं किया और यूँ पूरा सफ़र खामोशी से तय करने के बाद बिलाखिर उसने टैक्सी एक होटल के सामने रोक दी। लीजिए मैडम, आपकी मंजिल आ गई। ये शहर के चंद बेहतरीन होटल में से एक है। उसने होटल की बुलंद बाला इमारत की जानिब इशारा किया। लड़की ने भी एक नज़र खिड़की से झाँक कर होटल को देखा। कितने पैसे हुए? उसने पूछते हुए अपने बैग की जिप खोली। ये तो आपको बैठते हुए तय करना चाहिए था। अब जो ठीक लगे दे दें, ऐसा ना हो कि मेरा हिसाब किताब आपको ज़्यादा लगे। उसने बैग में मिरर में देखते हुए कंधे उचकाए। वो बैग लेकर गाड़ी से उतरी और खिड़की के पास आ गई। ये लो। उसने 1000 का नोट बढ़ाया। चेंज नहीं है फ़िलहाल मेरे पास। उसने नोट थामे बिना ही मसला बताया। तो मैंने चेंज मांगा ही कब है? उसने उल्टा सवाल किया। लेकिन ये ज़्यादा है। उसने ध्यान दिलाना चाहा। तुमने कहा था कि मुझे जो ठीक लगे मैं दे दूँ। मुझे यही ठीक लगा, अब रख लो, तुम्हारी मेहनत का ही मुआवजा है।
اس کے اصرار پر کاشان نے چپ چاپ نوٹ تھام لیا۔ وہ ہوٹل کے اندر چلی گئی، جبکہ ایک نظر اس عجیب سی شخصیت کے حامل لڑکی پر ڈال کر اس نے بھی گاڑی آگے بڑھا دی۔ 9 جنوری 2022۔ اگلے دن کاشان کو پھر وہ لڑکی نظر آئی جب وہ ایک پیسنجر کو اس کی منزل پر چھوڑنے کے بعد واپس جا رہا تھا۔ وہ کندھے پر سفری بیگ لٹکائے دھوپ کی باعث بمشکل آنکھیں کھولے متفکر سے کھڑی تھی۔ اس کا حلیہ کل جیسا ہی تھا، غالباً کل سے اب تک اس نے کپڑے تبدیل نہیں کیے تھے۔ وہ بے ساختہ گاڑی اس کے پاس لے آیا۔ کیا ہوا میڈم، کوئی پرابلم ہے کیا؟ اس نے کھڑکی سے جھانک کر پوچھا۔ پل بھر کو چونکنے کے بعد وہ لڑکی بھی اسے پہچان گئی۔ اوہ تھینک گاڈ تم آ گئے۔ اگلے ہی پل وہ بنا پیشکش کے کہتی ہوئی فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول کر نشست پر بیٹھ چکی تھی، جیسے اسی لمحے غنیمت کے انتظار میں ہو۔ کاشان کو تھوڑا عجیب تو لگا، مگر اس نے اظہار نہیں کیا۔ کب سے کسی رکشہ ٹیکسی کا انتظار کر رہی تھی میں، مگر کوئی ٹیکسی نظر ہی نہیں آئی۔ اوپر سے جنوری کے مہینے میں بھی یہاں کی دھوپ میں کتنی تپش ہے۔ اسلام آباد میں تو اتنی گرمی نہیں ہوتی۔ تیز دھوپ سے چھاؤں میں آ کر پرسکون ہوتے ہوئے وہ خود ہی اپنی دھن میں بولتی چلی گئی۔ کہاں جانا ہے آپ کو؟ فی الحال تو واپس ہوٹل ہی لے چلو۔ اس کے جواب پر کاشان نے سر ہلا کر گاڑی آگے بڑھا دی۔ تھوڑی شاپنگ کرنے کے ارادے سے باہر آئی تھی میں، راستوں کا تو پتہ ہے نہیں، اسی لیے ٹیکسی ڈرائیور سے کہا کہ وہ کسی اچھے سے مال میں لے جائے، مگر 1 گھنٹہ پتہ نہیں کہاں گاڑی گھمانے کے بعد وہ مجھے اس چھوٹی سی مارکیٹ میں چھوڑ گیا، یہ کہہ کر کہ تھوڑا پیدل چل کر جانے کے بعد آگے مال مل جائے گا۔ وہ خود ہی اپنی آپ بیتی سنانے لگی۔ اس نے یقیناً پیسے بنانے کے چکر میں بلا وجہ آپ کو یہاں وہاں گھما کر بیوقوف بنا دیا ہے۔ وہ نتیجے پر پہنچا۔ صحیح کہہ رہے ہو، اس نے بھی تائید کی، لیکن میں اور کروں بھی کیا؟ مجھے یہاں کے راستے پتہ ہی نہیں ہیں، اور اگر پتہ چل بھی جائیں تو ان راستوں پر چل کر میں کہاں جاؤں، یہ سمجھانے والا کوئی ہے ہی نہیں۔ وہ منہ بسوڑتے ہوئے متفکر ہوئی۔ اس شہر میں آپ کا کوئی دوست یا رشتہ دار نہیں ہے؟ نہیں، میں یہاں کسی کو نہیں جانتی۔ تو پھر آپ یہاں کس کے پاس اور کیوں آئی ہیں؟ وہ تھوڑا متعجب ہوا۔ کسی کے پاس نہیں آئی، اور کیوں آئی ہوں اس کا جواب بھی رہنے ہی دو۔ وہ نظر جھکا کر اپنا ناخن کھرچنے لگی۔ کاشان کو اس کا انداز کافی عجیب لگا۔ جب آپ کسی کو جانتی ہی نہیں ہیں تو اس شہر میں کیسے رہیں گی؟ اسے در حقیقت فکر ہوئی تھی۔ رہ لوں گی، بجھا سا جواب ملا، جس کے بعد دونوں کے مابین خاموشی حائل ہو گئی۔ کاشان کے ذہن میں اس اجنبی لڑکی کے حوالے سے کئی سوالات تھے کہ وہ لڑکی کون ہے، کہاں سے اور کیوں آئی ہے، مگر اس وقت براہ راست اس سے یہ سب پوچھنا مناسب نہ لگا تو خاموشی رہا۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوگ اپنی مطلوبہ منزل پر پہنچ چکے تھے، جس کے بعد وہ کاشان کو اس کا معاوضہ ادا کر کے گاڑی سے باہر آ گئی۔ بات سنو، وہ جاتے ہوئے اچانک رک کر کھڑکی پر جھکی۔ جی؟ کیا تم میرے ٹورسٹ گائیڈ بن سکتے ہو کچھ دنوں کے لیے؟ اس نے ایک امید کے تحت پوچھا۔ کیا میں؟ وہ حیران ہوا۔ ہاں، تم کسی گائیڈ کو بھی تو فیس دینا پڑتی نا، تو وہ پیسے اور پلس تمہاری ٹیکسی کا دن بھر کا رینٹ میں تمہیں دے دوں گی، بس جب تک میں یہاں ہوں تب تک تم گھومنے پھرنے میں میری ہیلپ کر دو پلیز۔ اس نے وضاحت کرتے ہوئے پھر اصرار کیا، جس پہ وہ سوچ میں پڑ گیا۔ پلیز منع مت کرنا، کیونکہ اس پورے شہر میں کل سے اب تک بس تم ہی ایک قابل بھروسہ انسان لگے ہو، اور اتفاق سے دوبارہ مل بھی گئے ہو۔ اسے سوچ میں ڈوبا دیکھ وہ لجاجت سے مزید بولی۔ آپ نے کیسے اتنی جلدی فیصلہ کر لیا کہ میں قابل بھروسہ ہوں؟ اس نے دلچسپی سے سوال کیا۔ کل سے اب تک جتنے بھی لوگ مجھے ملے ان سب نے مجھ سے زیادہ پیسے بٹورے ہیں۔ تم واحد شخص تھے جس نے زیادہ پیسے واپس کرنے کی کوشش کی۔ میرے خیال سے یہ بہت کلیئر سائن تھا تمہاری ایمانداری کا۔ ابھی جان کہتی ہیں ایماندار شخص پر آسانی سے بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے سادگی بھرے تجزیے پر وہ بے ساختہ مسکرا دیا۔ تو پھر میں ہاں سمجھوں؟ اس نے ایک آس سے تائید چاہی۔ ٹھیک ہے۔ اس کی معصوم منت کے آگے اسے حامی بھرنی پڑی۔ تھینکس، تم مجھے اپنا نمبر دے دو، میں کل ہوٹل سے ہی تمہیں فون کر کے بلا لوں گی، میرے پاس موبائل نہیں ہے۔ اس نے خوش ہوتے ہوئے آگے کا معاملہ ترتیب دیا۔ کاشان نے کاغذ پر اسے اپنا نمبر لکھ کر دیا، جسے لے کر وہ ہوٹل کی جانب چلی گئی۔ وہ چند لمحے وہیں رک کر سوچنے لگا کہ کیسے عجیب لڑکی ہے وہ، ایک تو اجنبی شہر میں اکیلی، اس جدید دور میں اس کے پاس موبائل نہیں، اور اوپر سے معصومیت کی حد تک سادہ۔ اس کے دل سے بے ساختہ اس لڑکی کی سلامتی کے لیے دعا نکلی، جس کے بعد گاڑی آگے بڑھ گئی۔ 10 جنوری 2022۔ اگلی صبح کاشان حسب معمول اپنے کمرے میں دیوار پر لٹکے شیشے کے سامنے کھڑا ٹیکسی اسٹینڈ پر جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا، تبھی سنگل بیڈ پر پڑا اس کا موبائل گنگنا اٹھا۔ وہ اپنی چیک والی ریڈ شرٹ کی آستینیں کوہنیوں تک فولڈ کرتا ہوا بیڈ کی جانب آیا، موبائل اٹھا کر دیکھا۔ کسی اجنبی پی ٹی سی ایل نمبر سے کال آ رہی تھی۔ کال ریسیو کر کے موبائل کان سے لگایا۔ ہیلو، ٹیکسی والے بھیا؟ دوسری جانب سے اسی لڑکی کی پر امید آواز سماعت سے ٹکرائی۔
جی وہی ہوں۔ اس عجیب سے لقب پر اس نے مسکراتے ہوئے تصدیق کی۔ تھوڑی دیر تک ہوٹل آ جانا، ٹھیک ہے، میں انتظار کر رہی ہوں۔ اس نے بنا کسی لگی لپٹی کے معصومانہ انداز میں حکم دیا۔ ٹھیک ہے، تھوڑی دیر میں آ رہا ہوں۔ اس کی تصدیق کے بعد دوسری جانب سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ کاشان نے بھی اس کی سادگی پر مسکراتے ہوئے موبائل کان سے ہٹایا۔ شانی، آجا، ناشتہ لگ گیا ہے، باہر سے بینی کے بلند آواز میں پکارا۔ ہاں آیا، وہ بھی اسی طرح جواب دے کر موبائل پین کی جیب میں رکھتے ہوئے کمرے سے باہر آ گیا۔ کہاں چلنا ہے؟ کاشان نے ٹیکسی اسٹارٹ کر کے آگے بڑھاتے ہوئے پوچھا۔ سب سے پہلے کسی اچھے سے شاپنگ مال لے چلو، کیونکہ فی الحال مجھے کپڑوں اور چیزوں کی بے حد ضرورت ہے۔ اس نے فرنٹ سیٹ کی پشت سے ٹیک لگاتے ہوئے ہدایت دی۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ سفر یوں ہی خاموشی سے جاری تھا کہ ڈیش بورڈ پر نظر پڑتے ہی اس نے کاشان کی بک اٹھا لیا اور اسے کھول کر جائزہ لینے لگی۔ یہ کس کی کتاب ہے؟ اس نے کتاب کے صفحے پلٹتے ہوئے پوچھا۔ میری، ایک لفظی جواب ملا۔ تمہاری؟ لیکن یہ تو کسی کورس کی کتاب لگ رہی ہے۔ اس نے متعجب ہو کر کتاب کو الٹ پلٹ کر دیکھا۔ ہاں، میری ہی کورس کی کتاب ہے، فری ٹائم میں پڑھ لیتا ہوں۔ مطلب تم اسٹوڈنٹ ہو؟ وہ نتیجے پر پہنچی۔ ہاں، پڑھائی کے ساتھ ساتھ ٹیکسی چلا رہا ہوں، اس نے جذباتی جواب دیا۔ واہ یار، زبردست، وہ خاصی متاثر ہوئی۔ تو کیا پڑھ رہے ہو تم، اور فیوچر میں کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ وہ مزید انٹرویو لینے لگی۔ میں سافٹ ویئر انجینئرنگ پڑھ رہا ہوں اور اسی فیلڈ میں بیرون ملک جا کر جاب کرنا چاہتا ہوں، جو فی الحال تو پاسبل نہیں ہے، مگر مجھے یقین ہے کہ میں دن رات محنت کر کے اس قابل ضرور بنوں گا کہ بیرون ملک جانے کا اپنا خواب پورا کر سکوں۔ اپنے ارادے بتاتے ہوئے اس کے لہجے میں عزم جھلکا۔ اپنا خواب پورا کرنے کا عزم، واؤ، تم تو بہت ایمبیشیس ہو، اس نے برملا تعریف کی۔ ہاں، ورنہ آپ تو مجھے صرف ایک معمولی ٹیکسی والے بھیا سمجھی تھی نا، اس نے مسکراتے ہوئے یاد دلایا تو وہ بھی ہنس دی۔ ارے، مجھے تمہارا نام ہی نہیں معلوم تھا، اس لیے نمبر کنفرم کرنے کے لیے ایسے بول دیا۔ اس نے سادگی سے وضاحت کی۔ تمہارا نام کیا ہے؟ کاشان۔ نائس، میرا نام بریرہ ہاشمی ہے، اس نے خود ہی اپنا تعارف دیا۔ تیسری ملاقات میں بالآخر دونوں کو ایک دوسرے کا نام پوچھنے کا خیال آ گیا تھا۔ تمہاری فیملی میں کون کون ہے؟ میں ہوں، میری ہم عمر ایک بہن ہے بینی، اور دادا ہیں، اس نے مختصر بتایا۔ اس طرح ہلکی پھلکی باتوں کے دوران وہ لوگ تھوڑی دیر بعد مین راشد منہاس روڈ پر بنے بلند و بالا عالیشان لکی ون مال کے سامنے پہنچ چکے تھے۔ یہ کراچی کے چند بڑے مالز میں سے ایک ہے، اس نے مال کی پارکنگ میں گاڑی روکتے ہوئے بتایا۔ آپ شاپنگ کر کے آ جائیں، میں یہیں انتظار کر رہا ہوں۔ اس نے گاڑی کا انجن بند کیا۔ تم بھی چلو میرے ساتھ؟ کیا؟ میں کیوں؟ وہ حیران ہوا۔ کیونکہ تم گائیڈ ہو میرے، اس نے دھیان دلایا۔ ہاں تو یہاں تک لے آیا، اب کیا شاپنگ کرنے کے لیے بھی آپ کو گائیڈ چاہیے؟ ہاں تو اکیلے مال میں گھومتے ہوئے میں عجیب باؤلی لگوں گی۔ واہ، یہ کون سی کتاب میں لکھا ہے کہ آپ اکیلے شاپنگ نہیں کر سکتے؟ لوگوں کی اکثریت جو اکیلے شاپنگ کرتی ہے وہ پاگل ہے کیا؟ اس کی عجیب منطق پر کاشان نے طنز کیا۔ لوگوں کا مجھے نہیں پتا، مگر میں اس اکیلے پن سے ہی تو گھبرا کر یہاں آئی ہوں۔ اس کے انداز میں عجیب سی خارش تھی۔ وہ فوری طور پر کوئی جواب نہ دے پایا۔ اب اترو گاڑی سے اور میرے ساتھ چلو۔ اگلے ہی پل وہ اپنی دھن میں واپس آتے ہوئے حکم دیتی گاڑی سے اتر گئی، جس کی نہ چاہتے ہوئے بھی کاشان کو تقلید کرنی پڑی۔ کافی دیر کاشان کو مال میں یہاں سے وہاں خوار کروانے کے بعد اپنا مطلوبہ سامان لے کر اب بریرہ لنچ کے لیے فوڈ کورٹ میں آ گئی تھی۔ دونوں ایک 4 سیٹر ٹیبل کے گرد آمنے سامنے بیٹھے ہوئے تھے، جس کی ایک کرسی پر شاپنگ بیگز رکھے ہوئے تھے اور چوتھی کرسی خالی تھی۔ لو، تم بھی کچھ آرڈر کر دو اپنے لیے۔ بریرہ نے مینو کارڈ اس کی جانب بڑھایا۔ مجھے بھوک نہیں ہے، اس نے کارڈ بند کر کے ٹیبل پر رکھ دیا۔ ارے، صبح سے میرے ساتھ گھوم رہے ہو، اب دوپہر ہو گئی ہے اور تمہیں اب بھی بھوک نہیں لگ رہی؟ ناشتے میں لوہے کے پراٹھے کھائے تھے کیا تم نے، جو ابھی تک ہضم نہیں ہوئے؟ اس نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے شریر سا طنز کیا۔ ہاں، یہی سمجھ لیں۔ وہ بحث کے موڈ میں نہیں تھا۔ اب تمہاری سزا ہے کہ تم میری پسند کا لنچ کرو گے۔ اس نے سزا سنا کر آرڈر لکھوانے کے لیے ویٹر کو اشارے سے بلایا تو وہ اسے دیکھ کر رہ گیا۔ پورا دن ٹھیک ٹھاک طریقے سے بریرہ کے ساتھ سر کھپانے کے بعد اب بالآخر کاشان نے گاڑی ہوٹل کے باہر روکی۔ مغرب کا وقت ہونے کے باعث روشن آسمان اب مدھم پڑنے لگا تھا، جس کا مغربی کنارہ نارنجی ہو رہا تھا۔ تھینک یو سو مچ، بہت مزہ آیا آج تمہارے ساتھ گھوم کر، کل پھر ملیں گے، اس نے کہتے ہوئے فرنٹ ڈور کا لاک کھولا۔ کل میری امپورٹنٹ کلاس ہے تو میں صبح نہیں آ سکوں گا، کاشان نے پہلے آگاہ کیا۔ ہاں تو کوئی بات نہیں،
फ्री होकर शाम में आ जाना। उसने सहूलत से हल बताया और गाड़ी से उतरने के बाद पिछली नशिस्त का दरवाज़ा खोलकर अपने शॉपिंग बैग्स उठाने लगी। बैग्स लेकर उसने दरवाज़ा बंद किया और उसे बाय बोलती हुई जाने के लिए पलटी। गाड़ी रिवर्स करने के लिए पीछे देखने पर काशान की नज़र पिछली नशिस्त पर रह जाने वाले शॉपिंग बैग पर पड़ी तो वह एकदम रुक गया। बरीरा, उसने खिड़की से आवाज़ दी तो वो जो थोड़ी ही देर हुई थी रुक कर पलटी। आपका एक बैग रह गया है। रह नहीं गया, मैंने छोड़ा है तुम्हारे लिए, उसने वहीं से जवाब दिया। मेरे लिए क्यों? वह हैरान हुआ। बस ऐसे ही, कल आते हुए यही पहन कर आना। उसने मुस्कुराकर पीछे की जानिब उल्टे कदम उठाते हुए बुलंद आवाज़ से हाकिमाना जवाब दिया और बिना उसकी मज़ीद कोई बात सुने पलटकर तेज़ी से होटल के अंदर चली गई, जिसे वह महज देख कर रह गया। काशान घर वापस आया तो उसे दरवाजे पर बाहर से कुंडी लगी हुई मिली, जिसका मतलब था कि पाशा अभी तक गैराज से नहीं लौटे हैं और बेनी यकीनन मोहल्ले में कहीं आवारागर्दी करने निकली हुई है, जो एक तरह से उसके लिए अच्छा ही था, वरना वो खामखा उसके हाथ में इतने महंगे मॉल का शॉपिंग बैग देखकर हज़ार सवाल पूछती। अंदर आके उसने सबसे पहले बैग अलमारी में रखा और ख़ुद फ्रेश होने चला गया। शानी, तू आ गया? थोड़ी देर बाद बेनी ने बाथरूम का दरवाज़ा बजाते हुए पूछा, जो अभी भी बाहर से लौटी थी। नहीं, अभी आऊँगा, रास्ते में हूँ। उसकी बेतुके सवाल पर उसने अंदर से तपका जवाब दिया। चाय बनाने जा रही हूँ अपने लिए, तू पिएगा? उसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए बेनी ने पूछा। हाँ, बना दे। जवाब सुनकर वो वहाँ से चली गई। थोड़ी देर बाद वो भी फ्रेश होकर बाहर लाउंज में आ गया, जहाँ बेनी अपना कप लिए सोफे पर आलती पालती मारे बैठी टीवी देख रही थी और उसका कप मेज़ पर पड़ा रखा था। कहाँ आवारागर्दी करने गई हुई थी तू? उसने सिंगल सोफे पर बैठते हुए पूछा। कहीं नहीं, रानी को सालन देने गई थी तो उसी से बातों में लग गई। उसने टीवी पर नज़रें मरकूज़ रखे ही जवाब दिया और चाय पीने लगी। उसने भी मज़ीद कोई सवाल करने के बजाय मेज़ पर से चाय का कप उठाकर निगाहें टीवी की जानिब मरकूज़ कर लीं, जिस पर कोई क्राइम थ्रिलर फिल्म चल रही थी और सीन में दो किरदार जुर्म साबित करने के हवाले से ज़िद बहस कर रहे थे। स्क्रीन पर नज़र आती लड़की का हुलिया काफ़ी हद तक बरीरा जैसा था। उसने वैसे ही फ्लैपर के साथ लॉन्ग शर्ट पहनकर गले में स्कार्फ लिया हुआ था। दाएं हाथ में स्टील की चूड़ियाँ और बाएं कलाई में घड़ी बांधी हुई थी, जबकि उसके खुले बाल बमुश्किल कंधे तक आ रहे थे। उस लड़की और बरीरा में दो चीज़ों का फ़र्क था। अव्वल, लड़की ने बाएं कलाई पर घड़ी बांधी हुई थी, जबकि बरीरा एक मखसूस डायमंड ब्रेसलेट पहनती थी। दोनों लड़की के बाल बमुश्किल कंधे तक आ रहे थे, जबकि बरीरा अपने कंधे से काफ़ी नीचे तक आधे बालों में कैचर लगाए रखती थी। और हाँ, सबसे अहम फ़र्क, उस लड़की के चेहरे पर बरीरा जैसी ज़िंदगी से भरपूर हंसी भी नहीं थी और ना उसकी आंखें बरीरा की आंखों जैसी चमकदार थीं। उसका सरापा जहन में उभरते ही एक निहायत मुबहम सी मुस्कुराहट ने उसके लबों का अहाता किया। यूं ही उसने गैर इरादी तौर पर बेनी की जानिब देखा। वो दोनों हाथों से कप पकड़े आलती पालती मारे सोफे पर बैठी हुई थी। वो 2 रोज़ से बेनी को इस घिसी हुई जीन्स और रेड चेक वाली ढीली शर्ट में देख रहा था, जो लेडीज़ शर्ट भी नहीं थी, क्योंकि वह हमेशा ऐसी शर्ट ही मुख्तलिफ रंगों में पहना करती थी। अच्छे खासे लंबे बालों का ऊंचा करके एक मैसी बन बनाया हुआ था। उसे अपने हुलिये का बिल्कुल ख्याल नहीं रहता था, ना ही वो लड़कियों की तरह खुद को सजा बनाकर रखती थी जैसे बरीरा रहती थी। ये क्या हुलिया बनाकर घूमती रहती है तू? बिला आकर वो टोके बिना ना रह सका। क्या हुआ मेरे हुलिये को? उसने नासमझी से अपनी जानिब देखा। लड़कियां ऐसे रहती हैं भला? एक तू वैसे ही तो इतने इतने दिन कपड़े नहीं बदलती है, और जब बदलती है तो यही लड़कों वाली घिसी पिटी जीन्स शर्ट चढ़ा लेती है। तो लड़कियों वाले कपड़े क्यों नहीं पहनती जैसे इस लड़की ने पहने हुए हैं? काशान ने उसका तज्जिया करते हुए टीवी स्क्रीन की जानिब इशारा किया। उसे ताज्जुब से देखती बेनी ने एक नज़र टीवी स्क्रीन को देखा और फिर दोबारा उसकी जानिब मुतवज्जे हुई। तेरी आंखों ने आज काम करना शुरू किया है क्या? बेनी ने यूं पूछा, गोया उसकी दिमागी हालात पर शुबा हो। नहीं। तो फिर ये बेतुकी बात क्यों की? मैं तो बचपन से ऐसे कपड़े पहनती आ रही हूँ, फिर आज तेरे को किस बात की तकलीफ़ हो गई? उसने ध्यान दिलाते हुए तंज़िया अंदाज में पूछा। ख्याल पहले भी बहुत बार आया था, मगर आज बोल रहा हूँ। लड़कियों का अपना एक अंदाज़ होता है, एक वक़ार होता है। तू भी लड़की है, इसीलिए तुझ पर ये सब नहीं जचता। तू वो पहना कर जो तेरे लिए बना है। अब क्या उसने रसान से समझाना चाहा। चल बे चल, ज़्यादा मेरा अब्बा ना बन और सुकून से फ़िल्म देखने दे मेरे को। उसने यकदम चिढ़कर उसकी बात हवा में उड़ाई। और ये फिल्में मैं फ़ैशन सीखने के लिए नहीं, जनरल नॉलेज के लिए देखती हूँ। पता है कितनी मालूमात मिलती है इससे कोर्ट कचहरी की। अब मुझे भी ये भी पता चला कि जब कोई मुंह उठाकर हम पर इल्ज़ाम लगाए तो हमें डरने के बजाय उससे सबूत मांगना चाहिए,
کہ بھائی کس ثبوت کی بنا پر تو الزام لگا رہا ہے، ذرا ثابت تو کر۔ وہ اپنی دھن میں مزید بولتی گئی جبکہ وہ اسے ایسے دیکھتا رہا جیسے سوچ رہا ہو کہ اس کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ جی تو جناب، اب تک کے لیے صرف اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو یہ ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جلد ملوں گی آپ سے اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔